वज़ीर आला चंद्रशेखर राव की सदारत में इतवार को कैंप ऑफिस प्रगति भवन में टीआरएस पार्लिमानी पार्टी का इजलास होगा। पार्लियामेंट के बजट सेशन में पार्टी की जानिब से इख्तियार की जाने वाली हिकमत अमली पर इस सिलसिले में तबादला ख्याल किया जाएगा। रियासत को मरकज से वाजिबुल अदा फंड्स, रियासत के बाद जेर इल्तवा मसाइल पर बातचीत होगी और बजट सेशन के सिलसिले में रियासत के हुकूक के ज़िमन में पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में टीआरएस अरकान की जदोजहद व मुख्तलिफ उमूर पर वज़ीर आला अहम हिदायत देंगे। रियासती वजीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी तारक रामा राव ने वाजह किया है कि रियासती हुकूमत गरीबों की तरक्की के मकसद से आगे बढ़ रही है। हैदराबाद के नवाही इलाकों में बुनियादी सहूलियात और इंफ्रास्ट्रक्चर की फराहमी को यकीनी बनाया जा रहा है। उन्होंने ज़िला रंगारेड्डी के तुकुगुड़ा में असरी इंटीग्रेटेड मार्केट, साफ़ पीने के पानी की सप्लाई की पाइपलाइन के कामों का संग बुनियाद रखा। इस मौके पर खिताब करते हुए तारक रामा राव ने हैदराबाद के नवाही बल्दियात में बस्ती दवाखानों के क़याम के सिलसिले में वज़ीर तालीम सबीता इंदिरा रेड्डी की ख्वाहिश पर फौरी मुस्बत रद्द अमल का इजहार किया। रियासती वजीर सेहत हरीश राव ने वाजह किया है कि अवाम के ताउन पर ही तेलंगाना कोरोना की तीसरी लहर से उभर पाएगी। उन्होंने निशानदेही करते हुए कहा कि रियासत में कोरोना मामलात में कदरे कमी दर्ज की गई है। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला चंद्रशेखर राव सेहत के शोबे पर खुसूसी तवज्जो मरकूज किए हुए हैं। केसीआर किट्स को मुतारफ़ करने के बाद सरकारी दवाखानों में ज़चगियों की तादाद बढ़कर 52% हो गई है। वज़ीर मौसूफ ने खम्मम के सत्तुपल्ली इलाके में 100 बिस्तरों वाले दवाखाने की तामीर के लिए संग बुनियाद रखा। इस मौके पर मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि सिंगल फिलर का इस्तेमाल करते हुए डायलिसिस को मुफ्त करने का रियासती हुकूमत ने फैसला किया है। उन्होंने वाज़ेह किया कि कल्याण लक्ष्मी स्कीम के तहत 10 लाख अफराद को माली इमदाद फराहम की गई है। उन्होंने कहा कि तमाम अहल अफराद को बूस्टर डोज भी दिया जाएगा। साथ ही वज़ीर मौसूफ ने दावा किया कि सत्तुपल्ली में कोरोना के दूसरे डोज की 100% तकमील भी हो गई है। तेलंगाना कानून साज असम्बली के बजट सेशन के मौके पर मिलियन मार्च मुनक्किद करने का बीजेपी ने फैसला किया है। फरवरी में बेरोजगारों को रोजगार के लिए नोटिफिकेशन की इजराई के लिए 1 करोड़ दस्तखतें हासिल की जाएंगी। बीजेपी के सदर बंडी संजय ने वाजे किया कि अवाम बीजेपी के साथ हैं, इसीलिए वजीर आला साजिश कर रहे हैं। उन्होंने अवाम से ख्वाहिश की कि वो आइंदा 2 साल तक उनके साथ रहे। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी एमपी व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की हिदायत पर आज कारवान के मजलिसी रुकन असम्बली कौसर मोहिउद्दीन ने पार्टी हेडक्वार्टर दारुसलाम में शादी मुबारक स्कीम के 157 चेक्स तकसीम किए। आसिफ नगर मंडल के अफराद में ये चेक्स तकसीम किए गए। इस प्रोग्राम के मौके पर मजलिसी कारपोरेटर जनाब मोहम्मद नसीरुद्दीन, माविन कारपोरेटर मोहम्मद हारून फरहान, जनाब मोहम्मद बदरुद्दीन, साबिक कारपोरेटर समद वारसी, सीनियर लीडर मजहर भाई और दूसरे मौजूद थे। मुनशियात के बैनुल अक़वामी स्मगलर टोनी को आज पुलिस तहवील में लेगी। नामपल्ली कोर्ट ने 2 फरवरी तक टोनी को तहवील में लेने की पुलिस को इजाज़त दी, जिस पर चंचलगुड़ा जेल में महरूस टोनी को टास्क फोर्स पुलिस और पंजागुट्टा पुलिस तहवील में लेगी। नाइजीरिया के इस बाशिंदे टोनी के हैदराबाद में मुनशियात के सिलसिले में ताल्लुकात का पता चलाया जाएगा। जनाब सैयद अहमद पाशा खादरी एमएलए व मोतमद उमूमी मजलिस ने तालाब चिंचलम हलके के तालाब कट्टा में मुफ्त तिब्बी कैंप का इफ्तिताह किया। इस मौके पर उन्होंने कैंप में मरीज़ों को दी जाने वाली दवाओं और दीगर तफसीलात से वाकिफ़ियत हासिल की। उन्होंने बादअज़ां मीडिया से बात करते हुए कोरोना से बचने के लिए कोविड के उसूलों पर मुनासिब तौर पर अमलावरी की ख्वाहिश की और कहा कि बेहतर ज़िंदगी के लिए इन उसूलों पर अमलावरी ज़रूरी है। इस मौके पर मजलिसी कारपोरेटर समीना और इब्तदाई मजालिस के सुदूर मोतमदीन भी मौजूद थे। तेलंगाना कांग्रेस ने रियासत के किसानों और नौजवानों से अपील की है कि वो खुदकुशी ना करें। पार्टी के लीडरों साबिक सदर पीसीसी हनुमंत राव, पुनाला लक्ष्मैया, कांग्रेस किसान के कौमी नायब सदर कोदंडा रेड्डी और साबिक वजीर चंद्रशेखर के साथ साथ दीगर ने गन पार्क के करीब खामोश एहतजाज किया। इन एहतजाजियों के हाथों में प्ले कार्ड्स थे। इन प्ले कार्ड्स पर लिखा गया था कि बेरोजगार नौजवान और किसान खुदकुशी से गुरेज करें। कांग्रेस पार्टी के कायदीन ने कबलजी भी रियासत के किसानों और नौजवानों से ख्वाहिश की थी कि वो इंतहाई इक़दाम से बाज रहें।
تلنگانہ میں کرونا کے معاملات میں اضافہ ہو گیا ہے، تاہم کم علامات کے سبب گزشتہ کے مقابلے دواخانوں میں شریک ہونے کی شرح کم ہو گئی ہے۔ کئی افراد گھروں میں ہی رہتے ہوئے علاج کروا رہے ہیں، جس کے نتیجے میں گولیوں اور سیلف ٹیسٹنگ کٹس کی خریداری میں اضافہ ہو گیا ہے۔ تیسری لہر کے دوران دواؤں کا کئی کروڑ روپے کا کاروبار ہوا ہے۔ ریاست میں ہر گھر میں بخار، کھانسی، بدن میں درد کے متاثرین دیکھے جا رہے ہیں۔ کئی افراد گھروں میں ہی کورونا کے خود اپنے طور پر معائنے کر رہے ہیں۔ ان کٹس اور دواؤں کی خریداری کے لیے میڈیکل شاپس کی تعداد میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ ریاست میں دوسری لہر کے دوران 70 کروڑ روپے کی دواؤں کی خریداری ہوئی تھی، لیکن ان 3 ہفتوں کے دوران اس میں کافی اضافہ ہو گیا ہے۔ ریاست میں 400 کروڑ روپے کی دواؤں کی خریداری اس لہر کے دوران کی گئی ہے، جس سے صورتحال کا پتہ چلتا ہے۔ تلنگانہ کانگریس کے سینئر لیڈر و رکن قانون ساز کونسل جیون ریڈی نے الزام لگایا ہے کہ ریاست میں نوجوانوں کی خودکشی کے لیے چندر شیکھر راؤ حکومت ذمہ دار ہے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ 3 سال سے سرکاری ملازمتوں پر کسی بھی قسم کی بھرتی نہیں کی گئی ہے۔ ملازمتوں کو پر کرنے کے مطالبے پر حکمراں جماعت TRS کے ارکان اسمبلی کے کیمپ آفس کے محاصرے کے حصے کے طور پر جگتیال ضلع میں MLA سنجے کمار کے مکان کا محاصرہ کرنے کی یوتھ کانگریس کے کارکنوں کی جانب سے کوشش کی گئی، جس کو پولیس نے ناکام بنا دیا۔ ان نوجوانوں کو حراست میں لینے کی اطلاع پر جیون ریڈی نے پولیس اسٹیشن پہنچ کر ان حراست میں لیے گئے نوجوانوں سے یگانگت کا اظہار کیا۔ انہوں نے واضح کیا کہ غیر قانونی مقدمات اور گرفتاری سے تحریک ختم نہیں ہوگی۔ ریاست میں بے روزگار نوجوانوں کو روزگار فراہم کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے تلنگانہ یوتھ کانگریس کے لیڈروں اور کارکنوں نے MLA کیمپ آفس کے محاصرے کی کوشش کی۔ اس موقع پر یوتھ کانگریس کے احتجاجیوں پر TRS کارکنوں کی جانب سے حملے کا الزام لگاتے ہوئے کانگریس کے کارکنوں نے TRS کارکنوں کو گرفتار کرنے کا مطالبہ کیا اور ابراہیم پٹنم پولیس اسٹیشن کے سامنے بڑے پیمانے پر دھرنا دیتے ہوئے حکومت کے خلاف نعرے بازی بھی کی۔ ان دونوں جماعتوں کے کارکنوں میں ہوئے تصادم کے واقعے میں رنگاریڈی یوتھ کانگریس کے صدر روی کانت زخمی ہو گئے۔ الف اللیزان فاؤنڈیشن ہائی کورٹ کے وکیل سید نظام الدین اور حیدرآباد کی دیگر سرکردہ شخصیتوں نے ڈاکٹر کفیل خان کو تہنیت پیش کی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ ڈاکٹر کفیل خان اپنی کتاب کی رسم اجرا کے سلسلے میں شہر میں تھے۔ ڈاکٹر کفیل خان نے گورکھپور ہاسپٹل میں پیش آئے واقعے کی تفصیلات کو اپنی کتاب میں قلم بند کیا ہے۔ شمس آباد ایئرپورٹ پر کسٹم کے عہدیداروں نے ایک مسافر کے پاس سے بڑی تعداد میں بیرونی کرنسی ضبط کی اور اس کے خلاف کیس درج کر لیا۔ یہ مسافر حیدرآباد سے دبئی جانے کی کوشش کر رہا تھا۔ کسٹم کے عہدیداروں نے اس کے سامان کی تلاشی کے دوران ان بیرونی کرنسی کے نوٹس کا پتہ چلاتے ہوئے ان کو ضبط کر لیا۔ ضبط شدہ 33,000 سعودی ریال کرنسی کی ہندوستانی کرنسی میں مالیت 6.35 لاکھ روپے ہوتی ہے۔ اس مسافر کو حراست میں لے کر اس سے پوچھ تاچھ کی جا رہی ہے۔ سرو میکس انڈیا پرائیویٹ لمیٹڈ معاملے میں ED نے تحقیقات میں تیزی پیدا کر دی ہے اور کمپنی کے مینیجنگ ڈائریکٹر وینکٹیشور راؤ کو حراست میں لے لیا ہے۔ عدالت نے 4 دنوں تک ان کو تحویل میں لینے کی ED کو اجازت دی ہے، جس کے بعد ED نے ان کو تحویل میں لے لیا۔ ED ان سے مختلف معاملوں میں پوچھ تاچھ کرے گی۔ 402 کروڑ روپے کے بینک کے قرض حاصل کرتے ہوئے دھوکہ دینے کا ان پر الزام ہے۔ سعید آباد کی لکشمی نگر کالونی میں زیر تعمیر عمارت کے سمپ میں گرنے کی وجہ سے لڑکی کی موت ہو گئی۔ یہ واقعہ سعید آباد پولیس اسٹیشن کی حدود میں پیش آیا۔ پولیس نے کہا کہ سنگاریڈی کے سکلا تیرتم گاؤں کا رہنے والا بالاجی اس علاقے کی زیر تعمیر عمارت میں واچ مین کے طور پر کام کرتا تھا۔ اس کی 7 سالہ بیٹی شیوانی کھیل کے دوران سمپ میں گر گئی، جس کی وجہ سے اس کی موت ہو گئی۔ سنگاریڈی ضلع کے نارائن کھیڑا ٹاؤن میں ایک دکان میں آگ لگ گئی، جس کے نتیجے میں دکان میں رکھا سارا سامان جل کر خاکستر ہو گیا۔ اس واقعے میں تقریباً 14 لاکھ روپے کے مالی نقصان کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ یہ دکان نارائن کھیڑا ٹاؤن کے رائے پلی روڈ پر واقع ہے۔ دکان کے مالک کے مطابق شارٹ سرکٹ آگ لگنے کی وجہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ شارٹ سرکٹ سے یہ آگ اچانک لگ گئی، جس میں کرانے کا سامان جل کر مکمل طور پر خاکستر ہو گیا۔
تقریباً 2 بجے شب مقامی افراد کی اطلاع پر پولیس اور فائر بریگیڈ کے عملے نے وہاں پہنچ کر صورتحال کا جائزہ لیا۔ فائر بریگیڈ کے اہلکاروں نے آگ پر قابو پایا۔ ضلع اننتپور میں بس کے الٹ جانے کے حادثے میں ڈرائیور سمیت دیگر مسافرین زخمی ہو گئے۔ یہ حادثہ آج صبح ضلع کے شنگانا ملم منڈل میں اس وقت پیش آیا جب بس کے ڈرائیور نے بائک سے ہونے والی امکانی ٹکر سے بچنے کے دوران بس کا توازن کھو دیا اور یہ بس الٹ گئی۔ حادثے میں بس ڈرائیور کے ساتھ ساتھ مسافرین بھی زخمی ہو گئے۔ حادثے کے ساتھ ہی مقامی عوام کی بڑی تعداد وہاں پہنچ گئی اور راحت کاموں کا آغاز کر دیا۔ حادثے کے وقت بس میں 20 مسافرین سوار تھے۔